जॉर्डन के किंग हुसैन ने 11 दिनों में इतने फलस्तीनियों को मारा जितने इजराइल ने 20 साल में भी नहीं मारे। ये क्लेम है इजराइल के फॉर्मर डिफेंस मिनिस्टर मोशी दयान का। ये बात कर रहे हैं ब्लैक सितंबर के बारे में, जो कि जॉर्डन के किंग हुसैन का फलस्तीनियों के खिलाफ एक मिलिट्री ऑपरेशन था। लेकिन इस 25,000 किलिंग्स के ऑपरेशन में मेन रोल था पाकिस्तान के एक आर्मी ऑफिसर का, जियाउल हक, और यही वजह है कि उन्हें बुचर ऑफ पैलेस्टाइन के नाम से जाना जाता है। इस ऑपरेशन में मेन रोल की वजह से वो बाद में जाके पाकिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बन गए। लेकिन फलस्तीनियों के खिलाफ एक आर्मी ऑपरेशन में पाकिस्तानी ऑफिसर, क्योंकि पाकिस्तान तो हमेशा फलस्तीन के साथ सॉलिडरिटी और सिंपैथी शो करता है, और फलस्तीन की वजह से ही पाकिस्तान इजराइल के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस नहीं रखता। तो क्या है आखिर इस ब्लैक सितंबर का सच? ये मैसेकर कैसे और क्यों हुआ था? इसमें जियाउल हक और पाकिस्तान का क्या रोल था? और ऐसे कई बातें जो ज्यादा नहीं बोली गई। 1967 के 6 दिन अरब इजराइल वॉर में अरब्स को बुरी तरह शिकस्त होती है। जॉर्डन इस जंग में इजिप्ट को सपोर्ट कर रहा था, और जॉर्डन ने किंग हुसैन के अंडर वेस्ट बैंक और ईस्ट जेरूसलम को इसराइल के हाथों खो दिया, और इसी जंग के बाद ही फलस्तीनी रिफ्यूजीज जॉर्डन की तरफ जाने लगे। जॉर्डन में फलस्तीनी रिफ्यूजीज की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा थी। कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है कि जॉर्डन की आधी आबादी फलस्तीनी है। हावेवर जॉर्डन के 2015 के सेंसस के मुताबिक टोटल पॉपुलेशन 9.5 मिलियन थी, जिसमें से 6.6 मिलियन नेटिव जॉर्डिनियंस थे और 6,34,000 फलस्तीनी थे। 1967 के जंग के बाद अराउंड 3 लाख फलस्तीनी रिफ्यूजीज ने बॉर्डर क्रॉस करके जॉर्डन के मुख्तलिफ शहरों में कैंप्स में बस गए। इसके बाद फलस्तीनी फिदायीन पावर गेन करने लगे और स्टेट के अंदर एक आर्म स्टेट बन गए। जॉर्डन के शहर अमान के ज्यादातर हिस्से को कंट्रोल किया और किंग हुसैन के रूल को इग्नोर करने लगे, और किंग हुसैन पर कई असैसिनेशन अटेम्प्ट्स हुई। ऐसे हालात में यूएस और यूके दोनों किंग हुसैन की हेल्प कर रहे थे कि वो अपनी मिलिट्री रिबिल्ड करे, लेकिन किंग हुसैन को चाहिए था अ मैन इन यूनिफॉर्म। ये वो वक्त था जब फलस्तीनी फिदायीन किंग हुसैन की अथॉरिटी को चैलेंज कर रहे थे और उनको सीरिया और इराक का फुल टाइम सपोर्ट मिल रहा था। किंग हुसैन को पाकिस्तानी मिलिट्री का एक टीम मिला जो उनके आर्मी को रीऑर्गेनाइज करती और जंग के लिए तैयार करती। उन एक्सपर्ट्स में से एक थे जियाउल हक, जो कि उस वक्त ब्रिगेडियर थे। बाद में जाकर वो पाकिस्तान के प्रेसिडेंट, सेकंड चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर बने। वेटरन जर्नलिस्ट और राइटर शेख अजीज ने डॉन में लिखा है कि जियाउल हक को 1967 में जॉर्डन भेजा गया था, जहां उन्होंने 3 साल गुजारे, जॉर्डन के आर्मी को ट्रेन किया और ब्लैक सितंबर को लीड किया। ए वेरी रिग्रेटेबल एक्शन अगेंस्ट पैलेस्टीनियंस इन जॉर्डन। ये ब्लैक सितंबर एग्जैक्टली क्या था? 1969 में किंग हुसैन के लिए हालात बद से बदतर हो रहे थे। इराक और सीरिया को बाथ पार्टी कंट्रोल कर रहे थे और उनका लीडर सद्दाम हुसैन उस वक्त इराक में इफेक्ट में थे, जो कि बाद में जाके इराक के डिक्टेटर बने। 1970 में इराक ने पीएलओ के चेयरमैन यासर अरफात को बताया कि इराक किंग हुसैन को ओवरथ्रो करने के लिए सपोर्ट करेगा। ब्रूस रेडल, जो कि 30 साल सीआईए वेटरन और 4 यूएस प्रेसिडेंट्स का सिक्योरिटी एडवाइजर था, उसने लिखा है कि इराक के पास जॉर्डन में 20,000 सोल्जर्स और 200 टैंक्स थे और एक लार्ज आर्मी जो इराक से मूव इन के लिए तैयार थी, और इसके साथ साथ इराक का एयरफोर्स भी जॉर्डन से सुपीरियर था। वो लिखते हैं कि दूसरी तरफ जॉर्डन के आर्मी में सिर्फ 65,000 ट्रूप्स थे, लेकिन उनमें से ज्यादातर फलस्तीनी थे जिनकी लॉयल्टी क्वेश्चनेबल थी। फलस्तीनियन फाइटर्स की तादाद 15 से 20,000 तक थी और ज्यादातर अर्बन एरियाज में थे। इसका मतलब है कि वो 15 से 20,000 लोग जो जॉर्डन के आर्मी में थे लेकिन फलस्तीनी थे, अगर वो जंग से पीछे हट जाते तो क्लियरली बात है कि जॉर्डन ये जंग हार जाता। 3 जून को फलस्तीन ने इसराइली टाउन को रॉकेट से टारगेट किया और इसराइल ने एयर स्ट्राइक की जॉर्डन के शहर एरबिद पर। फिर जॉर्डन आर्मी भी इन्वॉल्व हुई और इसराइली टाइबेरियास पर शेलिंग की। 9 जून को किंग हुसैन पर असैसिनेशन अटेम्प्ट हुआ और जॉर्डन आर्मी ने अमान में फलस्तीनियन रिफ्यूजीज कैंप
میوزیمز پر شیلنگ کی۔ اس شیلنگ میں فلسطینی ملیٹنٹس اور سیویلینز دونوں مارے گئے۔ دوسرا اساسینیشن اٹیمپٹ 1 سپٹمبر کو کیا گیا جس میں PFLP کا ہاتھ تھا۔ PFLP اور ڈیموکریٹک فرنٹ فار دی لبریشن آف پیلسٹائن کا مقصد شاہ حسین کو ہٹانا تھا۔ PFLP نے 4 کمرشل پلین کو ہائی جیک کیا، ایواکویٹنگ دم اینڈ بلوئنگ دم ان فرنٹ آف میڈیا۔ پھر 15 ستمبر کو فلسطینیز نے جارڈن کے شہر اربد کا کنٹرول لے لیا۔ کنگ حسین نے کہا انف از انف، مارشل لاء گورنمنٹ بنائی اور اسٹرانگ ہٹ بیک کیا۔ جارڈینینز اٹیک جسے ٹینکس لیڈ کر رہے تھے اس نے فلسطینیوں کو بیک فٹ پر ڈال دیا، لیکن اس دوران عراقی حکومت کو جارڈن نے فیک انفارمیشن دی کہ US اس ریجن میں ملٹری ایسٹس ڈپلوائے کر رہے ہیں۔ عراق نے اس فیک انفارمیشن کے بیسس پر خود کو اس جنگ سے دور کر دیا، لیکن یہ فائٹ کسی اور نے جوائن کر لیا، ضیاء الحق۔ جیسے ہی سیرین ٹینکس جارڈن میں آئے، کنگ حسین نے آن گراؤنڈ اسسمنٹ کے لیے ضیاء الحق کو بھیج دیا، اور یہ وہ جگہ تھی جہاں پر ضیاء الحق نے لائن کراس کی۔ اپنا جو ان کا سرکاری کام تھا پاکستان کی طرف سے اسے اگنور کیا اور ایکٹیولی اس جنگ میں شامل ہو گیا۔ CIA آفیشل جیک اوکونل نے کنگز کونسل میں جارڈینین کراؤن پرنس کو کوٹ کر کے لکھا ہے، ضیاء reported that the situation was serious but not dire. Jordan could handle the Syrian tanks with its own forces and prevail. Zia effectively took charge of part of Jordanian counter-attack. سیریا کے ڈیفنس منسٹر اور ایئر فورس ہیڈ نے ڈیسائیڈ کیا کہ اس کنفلکٹ سے دور رہے۔ تو اسی طرح وہ دو بڑے طاقت جو فلسطین کو بیک کر رہے تھے، سیریا اور عراق، ان دونوں کی موجودگی اس جنگ میں کافی لمیٹڈ ہو گئی۔ 22 ستمبر تک جارڈن کو اپر ہینڈ ملا۔ اس کے بعد ایجپٹ نے اپنے دوست کنگ حسین کے لیے انٹری لی، کیونکہ 1967 کے وار میں کنگ حسین نے ایجپٹ کے لیے اس جنگ میں حصہ لیا تھا۔ ایجپشن پریزیڈنٹ گمال عبد النصیر نے ایک کروشل رول پلے کیا، اور 26 ستمبر کو کنگ حسین اور یاسر عرفات کو سیز فائر پر اگری کر دیا۔ اکارڈنگ ٹو بروس رائڈل، 4000 فلسطینی فائٹرز، 600 سیرین ٹروپس اور 537 جارڈینین کو ان 11 دنوں میں مارا گیا۔ سیویلین کیجوالٹیز جن میں فلسطینی بھی شامل ہے وہ ویری کرتے ہیں، کچھ رپورٹس کے مطابق یہ کمبائن ٹول 25,000 ہے۔ اور ضیاء الحق نے فلسطینی فائٹرز کے خلاف جو کاؤنٹر آفینس کیا تھا، یہ مانا جاتا ہے کہ اس میں فلسطینی سیویلینز مارے گئے تھے۔ اس میسیکر میں فلسطینی لوگوں کی تعداد 2000 سے 25,000 بتائی جاتی ہے، ڈیپینڈنگ آن سورس۔ اسی بلیک سپٹمبر کی وجہ سے ضیاء الحق آگے جا کے پاکستان کے چیف آف آرمی اسٹاف بن گئے۔ ضیاء الحق کنگ حسین کے دوست اور ہمراز تھے۔ یہ کہنا تھا کنگ شاہ حسین کے بھائی حسن بن طلال کا 2010 میں۔ ان کا بروس ریڈل سے یہ بھی کہنا تھا کہ شاہی خاندان اس جنگ میں ضیاء الحق کی مدد کا بہت شکر گزار تھا، جس میں ان کی موجودگی اتنی ضروری تھی کہ وہ تقریباً فوج کی قیادت کر رہے تھے، کیونکہ انہوں نے آرڈرز کو اگنور کیا تھا اور اپنا سفارتی کام چھوڑ کر بلیک سپٹمبر میں حصہ لیا تھا۔ اس لیے میجر جنرل نوازش نے سبمیشن میں پریزیڈنٹ یحییٰ خان کو ریکمینڈ کیا تھا کہ ضیاء الحق کو کورٹ مارشل کیا جائے، لیکن AO مٹا کے ٹیسٹیمونیز کے مطابق لیفٹیننٹ جنرل گل حسن نے ضیاء الحق کو ٹرمینیٹ ہونے سے بچایا تھا۔ بلیک سپٹمبر میں کنگ شاہ حسین کی خدمت کرنے کے بعد ضیاء الحق کو اس کا صلہ ایسے ملا کہ کنگ شاہ حسین نے ان کی سفارش ذوالفقار علی بھٹو کو کی، اور کنگ شاہ حسین نے ذوالفقار علی بھٹو کو بلیک سپٹمبر میں ضیاء الحق کے رول سے آگاہ کیا، جس کے بعد ذوالفقار علی بھٹو نے ضیاء الحق کو بریگیڈیئر کے عہدے سے میجر جنرل کے عہدے پر ترقی دی۔ اصل میں بات یہ تھی کہ ذوالفقار علی بھٹو کو یہ لگنے لگا تھا کہ ضیاء الحق اپنی وفاداری ان کے ساتھ ثابت کرنے کے لیے کچھ بھی کریں گے، جیسے کہ انہوں نے کنگ شاہ حسین کے لیے کیا، اور 7 سینئر لیفٹیننٹ جنرلز کو چھوڑ کر ذوالفقار علی بھٹو نے ضیاء الحق کو 1976 میں چیف آف آرمی اسٹاف اپوائنٹ کیا۔ پاکستانی ایکیڈمک حسین حقانی یہ بھی آرگیو کرتے ہیں کہ ضیاء الحق کے اپوائنٹمنٹ کے پیچھے کاسٹ ریزنز بھی تھے، کیونکہ وہ آرین تھے، اس لیے وہ پشتون اور راجپوت ملٹری آفیسر سے الائنس کر کے ذوالفقار علی بھٹو کو اوور تھرو نہیں کریں گے، لیکن یہ ذوالفقار علی بھٹو کی ایک غلط فہمی تھی۔ وہی ضیاء الحق جس سے ذوالفقار علی بھٹو کے اتنے توقعات تھے، انہوں نے ہی ذوالفقار علی بھٹو کو 5 جولائی 1977 میں ملٹری کو کے ذریعے اوور تھرو کر دیا۔ مسٹر بھٹو کی حکومت ختم ہو چکی ہے، سارے ملک میں مارشل لاء نافذ کر دیا گیا ہے، قومی اور صوبائی اسمبلیاں توڑ دی گئی ہیں، صوبائی گورنر اور وزیر ہٹا دیے گئے ہیں،
ذوالفقار علی بھٹو کے سابق مشیر راجہ انوار اپنے کتاب دی ٹیررسٹ پرنس میں لکھتے ہیں اگر شاہ حسین ضیاء الحق کی سفارش نہ کرتے تو حد درجہ یہ ممکن تھا کہ ان کا فوجی کیریئر بریگیڈیئر پر ہی ختم ہو جاتا۔